बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। सुहेल आफरीदी साहब लाहौर पहुँच गए हैं, और जो अंदाज़ा था हमें, मैंने आपको बताया था पहुँचेंगे, और इस सिलसिले में मैंने आपको ये भी बताया कि कॉरेस्पॉन्डेंस की जाती है। जब इस तरह के दौरे होते हैं तो कॉरेस्पॉन्डेंस की जाती है हुकूमतों के दरमियान। वो की गई थी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जानिब से, और उस कॉरेस्पॉन्डेंस की वजह से जो हुकूमत पंजाब है उसको अपना फ़र्ज़ अदा करना था। लेकिन उन्होंने किया क्या? पंजाब की हदूद में मोटरवे पर जगह जगह रास्ता रोकना, जो मोटरवे को लिंक करने वाले मुख्तलिफ शहरों से इलाके हैं उनमें रास्ता रोकना कारकुनों का कि वो सुहेल आफरीदी के इस्तकबाल को ना पहुंच सके, ये दर्जनों जगहों पर किया गया। और उसके अलावा लाहौर में तो ख़ास तौर पर कारकुनान को उठाना, गिरफ्तार करना, उनके घरों पे जाना, खौफ व हिरास फैलाना, ये सब कुछ किया गया। फिर लाहौर में दाखिल होते वक्त ये तमाम चीज़ें की गई। छिछोरी हरकत है। एक शख्स आपका मेहमान है, आप वज़ीर आला जैसे भी हैं, लेकिन हैं अगर, तो फिर आपको पॉलिटिकल मैच्योरिटी का सबूत देना चाहिए कि आप एक आने वाले को वेलकम करें। मरीम नवाज शरीफ साहिबा गई थी, गवर्नर हाउस ही गई थी, लेकिन गई थी तो क्या मरीम नवाज शरीफ साहिबा के साथ ये सब कुछ किया गया था? ये नहीं होता। जो पॉलिटिकली साउंड सिक्योर हुकूमत होती है वो हुकूमत की हरकतें नहीं करती। वो हुकूमत जिसके पास अवाम का मैंडेट नहीं होता वो हुकूमत की हरकत करती है। इसे सियासी छिछोरपन कह सकते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं। तो सुहेल आफरीदी साहब के साथ सड़कों पर जो किया गया वो तो हो गया। उसके बाद उन्हें लाहौर में आ जाने की फौरी बाद लिबर्टी जाना था, लिबर्टी की मार्केट, वहाँ जाना, दुकानों तक जाना, लोगों से इंटरेक्शन करना, बात करना, और हम स्ट्रीट मूवमेंट करेंगे, हमारा साथ दीजिएगा, अपना पैगाम देना, लोगों से मिलना, ये करना था सुहेल आफरीदी को। तो लिबर्टी की मार्केट जो है वो बंद करवा दी गई कि 7 बजे बंद करेंगे। सुहेल मंज साहब गालिबन इस मार्केट के जो अंजुमन ताजरान होती है ना उसमें करता धरता है, सुनील सरफराज मंज साहब के भाई। सुनील साहब व्हाट अ वंडरफुल कंटेंट क्रिएटर, और पाक व्हील्स के ओनर जो है या सरबराह जो हैं वो सुनील मंज साहब, तो उनके भाई हैं सुहेल मंज साहब। उन्होंने ये कहा तमाम दुकानें वगैरह बंद करवा दी गई। मैंने 3-4 स्टोर्स पे फ़ोन किया, 2 से 3 बहुत बड़े ब्रांड्स के स्टोर्स हैं, उन पर भी, छोटे स्टोर्स पर भी। उन्होंने कहा जी 7 बजे मार्केट बंद करने की आवाज़ है, और ये मैंने किया था कोई अराउंड 4 बजे के आसपास, तो ये पता चल गया था। फिर उसके बाद औरेगा जाना था, कपड़े की बड़ी मार्केट है मेन बुलेवार्ड लाहौर पे, बंद करवा दी गई। तो ये हुकूमत की जानिब से किया गया काम। और उसके अलावा लाहौर में जगह जगह कारकुनों के घरों पर छापे मारने के अलावा लिबर्टी पर प्रिजन वैन्स खड़ी करके, पुलिस लगा के ये बता दिया गया कि हम किसी भी चीज़ की आपको इजाज़त नहीं देंगे। मेहमान नवाजी जो है वो मरीम नवाज शरीफ साहिबा को नहीं आई करनी, तो ये हमने देख लिया। उसके बाद उन्हें हैदर मजीद के घर जाना, कुछ और कारकुनों से मिलना, फिर कोट लखपत जाना, ये तमाम चीज़ें उनके 3 दिन के दौरे में तय हैं। तो ये सुहेल आफरीदी के साथ किया जा रहा है। अब आपको अगर देखना है कि सुहेल आफरीदी वर्सेस गंडापुर, आपको याद है गंडापुर खुद आए, मिर्ज़ा आफरीदी के लाहौर में महल पहुँचे, वहाँ बड़ा ज़बरदस्त इंतज़ाम था। तो कोई 350-400 के करीब जो मुख्तलिफ लोगों की गाड़ियाँ थीं, काफिला था, वो सब पहुँचा, कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। क्योंकि गंडापुर साहब ने आते ही 90 दिन के अंदर अंदर वो ऐलान किया था, जिस ऐलान से इमरान खान साहब की उस मुहिम को, वो जो जेल के अंदर बैठे हुए हैं, बाहर जिसको चलाना था गंडापुर को, उसको धचका पहुंचा। और गंडापुर ने कहा था या तो तुम नहीं या हम नहीं, तो फिर गंडापुर साहब नहीं रहे। ये पार्टी के अंदर भी फैसला हो गया था, और गंडापुर साहब को भी अंदाजा था, 90 दिन तक उन्होंने खींच दिया था। तो ये किया था। अब सुहेल आफरीदी अगर वो काम नहीं कर रहा तो सुहेल आफरीदी के साथ ये सब कुछ हो रहा है, इसकी ये रीज़न है और कोई रीज़न नहीं है। अब एक बंदा अगर आ गया तो क्या करेंगे आप? एक सीएम को गिरफ्तार कर लेंगे? नहीं। अब कारकुनान को डराना, इस वक्त भी मत निकलना, और आइंदा भी जब निकलने का कहा जाएगा तो मत निकलना, यह पैगाम हुकूमत पंजाब ने कारकुनान तक पहुंचाया है। इसके सिवा तो कुछ नहीं है हुकूमत पंजाब की जानिब से। अब सुहेल आफरीदी साहब जो हैं वो यहाँ से कितना इफेक्टिव दौरा करके निकलते हैं ये 3 दिन का, ये सुहेल आफरीदी साहब पे डिपेंड नहीं करता, वो मेहमान है। अब ये जो पंजाब की तंजीम है इसको करना है, कारकुनान को करना है,
ورکرز کو کرنا ہے کہ وہ سہیل آفریدی تک پہنچیں گے. وہ آپ تک پہنچ گئے, اب انہیں سہیل آفریدی تک پہنچنا ہے اور ناکام کر کے دکھانا ہے, کیونکہ مریم نواز شریف سرکار یہی کرے گی جو وہ کر رہی ہے. یو اے کے صدر صاحب جو ہیں وہ ایک تاریخ ساز دورے پر پاکستان پہنچنا, یہ بہت شور تھا. اسلام آباد سجایا گیا, سڑکیں سجائی گئیں, بچوں سے ریہرسل کروائی گئی, پرچم لگائے گئے, بینرز لگائے گئے, فلیکسز لگائے گئے, بتیاں لگائی گئیں, دونوں ملکوں کے پرچموں کے رنگوں کی بتیاں لگائی گئی, سجا دیا گیا کہ مہمان آ رہے, چھٹی کا اعلان, طیاروں کا اپنے حصار میں لینا, سب کچھ. وہ آئے ایئرپورٹ پر ہی, پیچھے جہاز نظر آ رہا تھا بیک ڈراپ میں, ریڈ کارپٹ, وہاں سلامی وغیرہ, پھر اس کے بعد اندر وہیں عمارت کے حصے میں ملاقات, اور اس کے بعد وہ باقاعدہ طور پر ہمارے سامنے حکومت پاکستان کا اعلان آیا کہ وہ چلے گئے. اب یہ چلے گئے کیا ہے, دیکھیے وہ اسلام آباد سے آنے کے بعد اب رحیم یار خان چلے گئے میں وہ پہنچے. رحیم یار خان وہ ایریا, رحیم یار خان کی وہ ایئر اسٹرپ وہ ان کی ہے, پاکستان میں یو اے ای ہے سمجھ لیں وہ, تو اب وہ وہاں پہنچ گئے ہیں. ویسے بھی یہ جو موسم ہے سرد موسم, اس میں وہ ہجرت کرنے والے پرندے آتے ہیں جو نسبتاً گرم علاقوں میں آ جاتے ہیں, تو وہ ہمارے ہاں آتے ہیں, تو ان کے شکار کے لیے کہا جاتا ہے کہ عربی شہزادے آتے ہیں, تو ہوبارہ بسٹرڈ کے لیے اب وہ آ گئے ہیں ہجرت کرنے والے پرندوں کے لیے, ان کا شکار کریں گے. ہر برس آتے ہیں, تو ایک بار پھر یہ ہوا ہے, اور مختلف خلیجی ریاستوں سے مہمان یہاں پر آتے ہیں. ایک مہمان ناظم جوکھیو کو بھی ملے تھے, یہاں پر بھی آتے ہیں. پچھلی بار بھی ایک تصویر بڑی وائرل ہوئی تھی, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ اٹ ان ڈیٹیل, کیونکہ جنہیں پرواہ نہیں ہے وہ اگر پرواہ نہیں کر رہے تو کیا کر رہے. لیکن بہرحال یہ سب کچھ ہوا. اب ایک بار پھر تاریخ ساز دورہ, اور دونوں ملکوں کے درمیان نہ جانے کیا کچھ ہو جائے گا, یہ میڈیا کو بتائے گا. چھٹی کا اعلان کر دیا گیا, وہ دورہ ایسے کر کے مکمل ہو گیا. دورہ مکمل کر کے واپس روانہ. رحیم یار خان کی خبر آ رہی ہے کہ وہ رحیم یار خان پہنچ گئے اور یہ ختم ہو گیا دورہ. تو اتنا شور حکومت نے مچایا تھا, ابھی تک اس حکومت کی کارکردگی آپ کو ککھ نظر نہیں آتی ہے, یہ سیدھی بات ہے. ابھی جو حکومت کے اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کی مسلسل بات ہو رہی ہے, اس میں ایک خبر اور آئی. اختیار ولی صاحب شہباز شریف کی کابینہ کا حصہ ہیں. انہوں نے کہا کہ بیرسٹر گوہر نے منت ترلے کیے جیو نیوز پر مارننگ شو میں وہ پہنچے تھے شہباز شریف کے, اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ کچھ بات ہوئی اعتماد کی, بحالی کے اقدامات وغیرہ اینڈ آل. تو بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ میں کچھ وضاحت کروں پلیز, اور انہوں نے کہا کہ میں نے ابھی پچھلے کچھ دنوں میں تو چھوڑیں, اس پورے برس میں کسی سے اس سلسلے میں کوئی بات نہیں کی ہے. یہ اختیار ویسے بھی عمران خان صاحب نے دے دیا ہے علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کو اور محمود خان اچکزئی صاحب کو. تو انہوں نے کہا میں مذاکرات کے حق میں ہوں, میں چاہتا ہوں بات چیت ہو, یہ میری خواہش ہے, لیکن اس وقت جو مجھ سے منسوب کی جا رہی ہیں باتیں وہ غلط ہے, اور ان حالات میں سب سے زیادہ ضرورت ہے احتیاط کی. وہ احتیاط ہمیں کرنی چاہیے, ایسی چیزیں بگڑیں گی, حالات خراب ہوں گے. آپ دیکھیے کہ ہمارے میں نے آپ سے کہا تھا سی بی ایمز کی بات ہوگی, چیزیں بہتر کرنے کی بات ہوگی, اور پاکستان تحریک انصاف پر ایک چیز کے لیے زور ڈالا جائے گا. وہ کیا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو پیغام دیا گیا ہے, ایک صاحب جو پیغام رسانی کا کام کرتے ہیں ان کے ذریعے, کہ ٹھیک ہے اگر آپ کو برا لگتا ہے لفظ کہ معافی کی بات نہیں کر رہے, مفاہمت کی بات کر رہے, تو پاکستان تحریک انصاف کو مفاہمت کرنی ہوگی. اور مفاہمت کیا ہے, ان صاحب کے مطابق جو خبر دیتے ہیں, لا کے پیغام دیتے ہیں وہاں سے, وہ کہتے ہیں مفاہمت یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا سوشل میڈیا جو مسلسل آگ اگلتا ہے, تو وہ سوشل میڈیا پاکستان تحریک انصاف کا خاموش ہو جائے, اور وہ خاموش ہو جائے گا تو چیزیں بہتر ہو جائیں گی. یہ ترجمان صحافی نے جو ہے خبر دی ہے, اور وہ کہتے ہیں کہ یہ منیمم کرنا ہے پاکستان تحریک انصاف کو, ورنہ پہلے معافی سب سے زیادہ زور سے جو ڈھول بج رہا تھا وہ ڈھول تھا معافی کا, مگر اب یہ ڈھول جو ہے وہ کم ہو گیا ہے. پاکستان تحریک انصاف سے مذاکرات ہوں گے, چیزیں بہتر ہوں گی, یہ کہا جا رہا ہے. میرا یہ خیال ہے کہ حکومت کے انٹرسٹ میں نہیں ہے چیزیں بہتر ہوں. چیزیں بہتر کس کے درمیان ہونی ہیں, ان کے درمیان جن کے درمیان خراب ہیں. کن کے درمیان خراب ہیں, پی ٹی آر اسٹیبلشمنٹ, عمران خان صاحب اور عاصم منیر صاحب, ان کے درمیان چیزیں بہتر ہو گئیں. تو شہباز شریف صاحب تو پھر کیا کریں گے, وہ فارغ ہیں. تو شہباز شریف صاحب اور ان کی جماعت یہ بالکل بھی نہیں چاہتے کہ وہ چیزیں بہتر ہوں. اور ابھی تو ترجمان صاحب یہ بتا رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے سائڈ پر بھی یہ سوچ موجود ہے کہ چیزیں بہتر نہیں ہوں گی, اور نہیں ہو سکتی ان حالات میں جو عمران خان صاحب کر رہے ہیں. تو پارٹی جو چاہے کرتی پھرے, یہ بتا دیا گیا ہے. آخری چیز
جو ہماری حکومت کر رہی ہے، سہراب برکت کو اب پیش کرنا تھا، ریمانڈ ہو گیا تھا، جوڈیشل کر دیا گیا تھا، ریمانڈ مسترد کر کے اب اس بیچارے کو لا کر عدالت کے روبرو شہرام سرور صاحب ہیں، غالباً جج صاحب لاہور ہائی کورٹ میں، ان کی عدالت میں پیش کرنا تھا اور سہراب برکت صاحب کی رہائی ہو سکتی تھی اس نوجوان کی، لیکن ایک بار پھر وہی کام ہوا ہے کہ سہراب برکت کو پیش نہیں کیا گیا اور اب جج صاحب نے تاریخ دے دی ہے 5 جنوری کی۔ اب اگر آپ یہاں سے اندازہ لگائیں تو یہ 10 دن کا کام یہ نہیں ہوتا، اور پولیس کی کھچائی کی جاتی ہے کہ آپ یہ کیسے کر سکتے ہیں کہ ایک شخص جس کے خلاف آپ کوئی ثبوت پیش نہیں کر پا رہے، عدالت کو بول چکے کہ اس کے خلاف ہمارے پاس کوئی مقدمہ نہیں ہے، اس کے بعد 3 مقدمے نکال کر لے آتے ہیں، عدالت اڑا کے رکھ دیتی ہے۔ لیکن یہاں یہ تمام چیزیں آن ہیں، تمام چیزیں چل رہی ہیں، اور کوئی پرابلم نہیں ہے کہ صحافیوں کے ساتھ، پولیٹیکل ورکرز کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ یہ تمام چیزیں اس وقت جاری ہیں اس حکومت کی طرف سے۔ کسی بھی چیز میں کہیں بھی کوئی وہ جو ہوتا ہے نا بریک سے پاؤں ہٹانا، وہ ہے ہی نہیں، انہوں نے مسلسل دبا کے رکھا ہوا ہے۔ ملتا ہے انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔